अमेज़ॉन आपकी इनवॉइस को एक्सेप्ट नहीं कर रहा और आप होलसेल मॉडल पर काम कर रहे हैं। इस वीडियो में उन चीज़ों पर बात करेंगे कि अमेज़ॉन पर कौन सी चीज़ें एक्सेप्ट नहीं होती जब आप होलसेल मॉडल पर इनवॉइस को सबमिट करते हैं। मैंने अपने एक्सपीरियंस में ऑलमोस्ट डेली बेसिस पर, इवन आप मेरे कमेंट्स में भी जाके देख लें तो आपको बहुत सारे ऐसे लोग मिलेंगे जो कह रहे हैं कि अमेज़ॉन जो है इनवॉइसेस को एक्सेप्ट नहीं कर रहा जबकि मैंने ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर से ख़रीदा है। उसकी वजूहात क्या हैं? अब देखें, एक स्टेप फॉरवर्ड ये लोग मूव कर चुके हैं, यानी कि ये लोग जो है इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी समझ चुके हैं। इनको पता है कि भाई ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर से ख़रीदना है, और अब अमेज़ॉन एक्सेप्ट क्यों नहीं कर रहा। इस वीडियो में इस पे बात करेंगे। जी, जैसे कि मैंने कहा कि ये लोग एक स्टेप फॉरवर्ड आ चुके हैं। इनको ऑथराइज्ड डिस्ट्रीब्यूटर की समझ आ गई है कि भाई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी का ख्याल रखना है, दूसरे की कहीं से भी प्रोडक्ट नहीं ख़रीदना और उसको जो है अमेज़ॉन पर सेल करना नहीं शुरू करना, बल्कि आपने, और स्पेशली अलीबाबा या किसी ऐसे सोर्स से नहीं ख़रीदना जो आपको चीपर प्राइस में दे रहा है और आपको कह रहा है कि आपको बहुत ज़्यादा प्रॉफिट होगा। तो दिस इज़ अ प्लस। मैं उन सब लोगों को ब्रावो कहूँगी यहाँ तक पहुँचने के लिए जिनको एटलीस्ट इधर तक की समझ आ गई है कि इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी क्या होता है और उसको वॉयलेट ना करने के लिए आपने कहाँ से चीज़ें होलसेल में लेनी होती हैं। मैं अपने बाकी व्यूअर्स के लिए भी उसको शेयर कर देती हूँ, लेकिन मैं यहाँ पर ये भी कहना चाहूँगी कि अगर आप पेरेंट हैं, अगर आप मॉम हैं या डैड हैं और आपके बच्चे हैं टीन्स में, और आप उनको देखते हैं कि भाई उनका इंटरेस्ट है ऑनलाइन गेम्स की तरफ और वो अच्छा है, और वो आपको लगता है कि लेटर ऑन ई कॉमर्स में आएंगे, तो मैं आपको रेकमेंड करती हूँ कि मेक श्योर करें कि वो उस प्रोडक्ट हंटिंग से स्टार्ट ना करें, बल्कि प्रॉपर तरीके से जो है वो पहले इसको सीखें। इसकी वजह क्या है कि मिसाल के तौर पर अगर आप अमेज़ॉन पे आके सेल करने लगेंगे तो अमेज़ॉन जो है आपकी एक लाइफ लाइन है। एक दफ़ा अगर आपका अकाउंट डीएक्टिवेट हो जाता है सिर्फ इस वजह से कि आपने कानून शिकनी की है, वो भी गलती से, वो भी जानबूझ के नहीं, तो उसको रीएक्टिवेट कराने में बहुत टाइम लगता है। और स्पेशली अगर आपके बच्चे हैं और वो छोटी एज के हैं और उनसे ये गलती होती है तो दे हैव अ वेरी लॉन्ग लाइफ अहेड, और यहाँ छोटी एज की गलती का 40 इयर्स की एज में आके अब पछताने से बेहतर है कि आज उनको थोड़ा सा इसके बारे में बता दिया जाए। ये बात मैं इसलिए कर रही हूँ कि रिसेंटली मुझे एक बहुत ही यंग इंडिविजुअल ने कांटेक्ट किया और उनका अकाउंट डीएक्टिवेट हुआ, बट ही इज़ वेरी यंग, ही इज़ अंडर 25 ईयर्स ओल्ड। तो मुझे जो है बड़ा दुख हो रहा है उनके अकाउंट को देखकर, और वो कॉन्टीन्यूसली यही कह रहे हैं मुझे नहीं पता था। तो मैं उनके अकाउंट को जो है देख रही हूँ, उसमें जो इशू है वो यही है कि भाई उन्होंने एक बंदे से ख़रीदी चीज़ और बहुत पॉपुलर प्रोडक्ट था, और मैं उसको इवन देख भी रही थी कि लोग बहुत ज़्यादा रेकमेंड कर रहे हैं, एंड आई न्यू एट दैट पॉइंट कि इसमें कुछ गड़बड़ होने वाली है बहुत सारे देसी सेलर्स के साथ जो इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी को नहीं समझते। और वही हुआ कि आज मैं एक बंदे के इवन केस को भी देख रही हूँ इस सिलसिले में। तो कहने का मतलब ये है, मैं कहना ये चाह रही हूँ कि अगर आप पेरेंट हैं या अगर आप यंगस्टर हैं जो ई कॉमर्स में इंटरेस्टेड है, मेक श्योर करें कि आप पहले चीज़ों को जानें, पॉलिसीज़ को समझें, लॉ को समझें, और फिर जो है इसके ऊपर काम करें। यहाँ पर जहाँ मैंने चूँकि एक ऐसे इंडिविजुअल की बात की जो ट्रबल में गया है, यहाँ पर मैं एक और फादर की बात करूँगी जो कि मैं उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी से बड़ा अप्रिशिएट उनको करती हूँ कि वो अपने बहुत ही यंग बच्चे को अंडर 15 को जो है क्लासेस उन्होंने डाली हुई हैं, एंड ही इज़ लर्निंग इट फ्रॉम मी इन पॉलिसी। उनको समझा रही हूँ, मैं लॉ समझा रही हूँ, तो आई बेट ही इज़ गोइंग टू बी one of the millionaires and even billionaires in future. He's just very young, I cannot tell his age, but he's under 15, और वो बहुत स्मार्टली चीज़ों को समझ रहा है। तो इफ़ यू आर अ पेरेंट, आई वुड सजेस्ट कि आप अपने बच्चों को अगर वो इसमें इंटरेस्ट ले रहे हैं तो उनको प्रोडक्ट हंटिंग से बिल्कुल स्टार्ट ना कराएं, बल्कि उनको इसकी पीछे की जो कहानी है, पीछे की जो
وجوہات ہوتی ہیں. ایک پروڈکٹ کو شیلف میں آنے تک کی جو پوری جرنی ہوتی ہے اس کے بارے میں آپ خود بھی جانیں, اور اگر آپ کے بچے اس میں انٹرسٹڈ ہیں تو ان کو بھی سمجھائیں. جیسے کہ ہم بات کرتے ہیں کہ بھائی پاکستان کیسے بنا, تو ہم ایک ہسٹری کی بات کرتے ہیں اور آج تک کے پولیٹکس میں آ کے آج تک کی پاکستان کی جو سچویشن ہے اس کی آپ کو وجوہات بتاتے ہیں کہ یہاں پر یہ غلطی ہوئی, یہاں پر یہ غلطی ہوئی, تو اس لیے پاکستان اس شیپ میں. سیم وڈ بی ود اینی بزنس. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی پاکستان کی اکانومی کی طرح حالت نہ ہو تو آپ کو جو ہے یہ ساری چیزیں سمجھنی ہوں گی, اپنے بچوں کو سمجھانی ہوں گی تاکہ وہ فیوچر کے ساتھ کنیکٹ رہیں. کیونکہ ہم سب یہاں پر بہت کلیئرلی جانتے ہیں, اسپیشلی جو ویسٹ میں رہ رہے ہیں, کہ بھائی دا فیوچر از آل اباؤٹ آن لائن اسٹف. ایون منی ول بی کرپٹو آپ سب جانتے ہوں گے, سب کچھ جو ہے الیکٹرانک ہو چکا ہے. سو میک شیور کہ جب آپ اس میں انٹر ہوں آپ فل تیاری کے ساتھ انٹر ہوں. کمنگ بیک ٹو دا ٹاپک کہ امیزون کون سی چیز ایکسیپٹ نہیں کرتا. امیزون انوائس کی صورت میں اگر آپ نے اوتھینٹک ڈسٹریبیوٹر سے لیا ہوا اور امیزون آپ کی انوائس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا, تو پہلی وجہ ہو سکتی ہے اس کی کہ آپ اس کو امیزون کے پریفرڈ فارمیٹ میں سبمٹ نہیں کر رہے. پریفرڈ فارمیٹ کیا ہے؟ پریفرڈ فارمیٹ یہ ہے کہ امیزون چاہتا ہے کہ آپ اس کو یا تو پی ڈی ایف میں یا پھر امیج کے جے پی جی میں جو ہے سبمٹ کریں. اگر آپ کا انوائس ایڈیٹیبل فارمیٹ میں ہے تو امیزون اس کو ایکسیپٹ نہیں کرے گا. موونگ بیک ٹو دا ریزنس کہ کیوں امیزون کیوں اس کو ایڈیٹیبل فارمیٹ میں ایکسیپٹ نہیں کرے گا, وہ یہ ہے کہ امیزون نہیں چاہتا کہ آپ جو ہے انوائس کے ساتھ کوئی چھیڑ چھاڑ کریں, اس میں کوئی ایڈیشن یا اومیشن کریں جس کی وجہ سے انوائس کی اوتھینٹسٹی جو ہے اس میں گڑبڑ ہو. اور امیزون یہ بھی نہیں چاہے گا, اگین جیسے کہ امیزون کو میں آپ کو بتاتی رہتی ہوں کہ امیزون کی آبسیشن جو ہے کسٹمر سیٹسفیکشن ہے, تو کوئی بھی چیز جو کسٹمر سیٹسفیکشن کو ہارم کر سکتی ہے امیزون اس کے اوپر جو ہے کوئی نہ کوئی پالیسی بنائے ہوئے ہے. تو اگر آپ کا انوائس امیزون ایکسیپٹ نہیں کر رہا تو اس کی آف کورس جیسے کہ میں نے کہا ایک ریزن یہ ہو سکتی ہے کہ بھائی آپ نے اس کو پی ڈی ایف یا جے پی جی فارمیٹ میں سبمٹ نہیں کیا. اچھا جی, اس کو اب آپ نے جا کے انوائس کو پی ڈی ایف اور جے پی جی میں فارمیٹ کو چینج نہیں کرنا, بلکہ آپ نے اپنے ڈسٹریبیوٹر سے کہنا ہے کہ وہ آپ کو پی ڈی ایف یا جے پی جی فارمیٹ میں سبمٹ کرے. کیونکہ اگر آپ اس کو سبمٹ کریں گے تو اس کا مطلب دوبارہ یہ ہوگا کہ آپ نے جو ہے اس انوائس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کی ہے, اور جیسے کہ میں نے کہا امیزون کو بالکل بھی اچھا نہیں لگتا آپ کسی بھی کی طرح سے کسی چیز کو جو ہے تبدیل کریں جو کہ آپ کے اوپر سوالیہ نشان بنا دے کہ کیا یہ آپ واقعی میں جینون ہیں یا نہیں. تو یہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹ ہے. تو اگر آپ کی انوائس بھی امیزون ایکسیپٹ نہیں کر رہا تو آپ جا کر دیکھیے کہ کیا آپ اس کو ایکسل یا ورڈ کے فارمیٹ میں تو سبمٹ نہیں کر رہے. تو اگر کر رہے ہیں تو آپ نے خود اس کو فارمیٹ کو چینج نہیں کرنا, بلکہ آپ نے اپنے ڈسٹریبیوٹر کے پاس جانا ہے اور اس کو بولنا ہے کہ بھائی کائنڈلی اس کو مجھے پی ڈی ایف یا جے پی جی فارمیٹ میں سبمٹ کر دو. اور موسٹ آف دا ٹائم جو آتھرائزڈ ڈسٹریبیوٹر ہوتے ہیں دے ڈو انڈرسٹینڈ دا ماڈرن نیڈس, اور اگر وہ آپ سے کویشچن بھی کر لیں کہ بھائی کیوں, تو آپ ان کو ایکسپلین کر سکتے ہیں کہ یہ ڈیمانڈ ہے تاکہ ان کو کنفرمیشن ہو جائے امیزون کو کہ آپ جو ہیں اسے کوئی چھیڑ چھاڑ نہیں کرے. اینڈ آئی ایم شیور دیر ول بی کوآپریشن. اچھا جی, تھوڑی سی محنت کرنی پڑ سکتی ہے, اس سے پلیز مت گھبرائیں. اگر وہ انکار کرتے ہیں تو مے بی دا پرسن از ہیونگ اے بیڈ ڈے, کانٹیکٹ ہم اگین ود مور ڈیٹیلز, اور ان کو مجبور کریں سوچنے کے لیے. آپ ان کو تنگ اس طرح نہ کریں کہ بھئی یہ کیوں ہے یہ کیوں ہے, بلکہ آپ ان کو سوچنے پر مجبور کریں کہ اگر فیوچر میں کوئی اس طرح کی اپرچونیٹی ہوتی ہے, مثال کے طور پر آپ سے وہ بزنس نہیں کرنا چاہ رہے فار واٹ ایور ریزن, تو آپ ان کو کہہ سکتے ہیں اوکے شکریہ آپ کے وقت کا, لیکن اگر فیوچر میں کوئی اپرچونیٹی ایسی ہوتی ہے تو پلیز مجھے ضرور یاد رکھیے گا. بیسیکلی آپ کے بات کی ٹون میٹر کرتی ہے, بات میٹر نہیں کرتی. تو جب آپ بزنس سٹارٹ کرتے ہیں یہ بھی ایک سکل ہے جس کے اوپر میں آگے چل کر ویڈیوز میں بات کروں گی, اور نیکسٹ ویڈیو میں ایک اور ریزن شیئر کروں گی آپ کے ساتھ کہ امیزون کن وجوہات کی بنا پر آپ کے ہول سیل کی انوائس کو ایکسیپٹ نہیں کر رہا. آئی ہوپ دس واز ہیلپ فل. انٹل نیکسٹ ٹائم, بائے ناؤ.